एपिसोड 6। जिस वक्त मैं घर जा रहा था रात के 12 बज चुके थे। शहर सुनसान हो गया था। गाड़ियों और रिक्शाओं की आमद-ओ-रफ्त किसी किसी सड़क पर ना होने के बराबर थी। जी चाह रहा था कि चाची के घर जाकर शबनम के बारे में पूछूं, मगर ये मुनासिब मालूम ना हुआ। वक्त काफी हो चुका था। इस बात का कभी इम्कान था कि शबनम ने खौफजदा होकर अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ पनाह ले ली होगी। जब रिक्शा लियाकताबाद डाकखाने से गुजर रहा था तो मुझे मेहरबान होटल खुला नजर आया। उसे खुला देखकर एकदम से मेरी भूख चमक उठी। रिक्शा रुकवाकर मैं होटल में दाखिल हुआ। होटल बंद होने ही वाला था, फिर भी मुझे खाना फराहम कर दिया गया। मैंने खूब पेट भर कर खाया। फिर होटल से निकलकर टहलता हुआ घर की तरफ चल पड़ा। घर पहुंचकर बिस्तर पर लेटा तो जिस्म थकन से चूर हो रहा था। आज मेरे साथ जो वाकयात पेश आए थे वो इंतहाई संगीन, अजीब व गरीब और सनसनीखेज थे। मारधार और उठा-पटक से भरपूर। मुझे कुछ देर में ही नींद आ गई। बेदार हुआ सुबह तो 10 बज रहे थे। उठते ही मेरे जहन के दरीचे में शबनम आन खड़ी हुई। उसका ख्याल आते ही मैं बिजली की तेजी से उठा, शेव किया, नहाया और डाकखाने पहुंचकर मेहरबान होटल में कीमा पराठे और अंडों का नाश्ता किया। फिर रिक्शा लेकर नई आबादी पहुंचा। शबनम के घर पर ताला पड़ा हुआ था। मैंने चाची के घर के दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला तो चाची का जर्द चेहरा नमूदार हुआ। आंखें सुर्ख हो रही थी, जैसे वो सारी रात एक पल के लिए भी ना सोई हो। परेशानी से सारी रात आंखों में काटी हो। मैं समझ गया कि वो शबनम की वजह से परेशान है। शबनम ने एक शख्स को कत्ल करके उसके यहाँ पनाह ली हुई है। वो शायद इसलिए डरी होगी कि पुलिस से कातिल को पनाह देने के जुर्म में कहीं उसे गिरफ्तार ना कर ले। मुझे देखकर चाची की वहशतज़दा आंखों में चमक सी लहराई। उसने मुझे अंदर आने का रास्ता दिया। जैसे ही मैंने कमरे में कदम रखा, चाची ने दरवाजा बंद करके पूछा, शबनम कहाँ है? क्या? शबनम कहाँ है? क्या वो यहाँ नहीं आई? मैं उछल पड़ा। नहीं, मैं सारी रात उसके इंतजार में जागती रही। एक पल के लिए भी मेरी आंख नहीं लगी। मैं तुम्हारा भी इंतजार करती रही, तुम भी नहीं आए शबनम के बारे में कुछ बताने के लिए। फिर वो कहाँ चली गई? क्या वो थाने पर नहीं थी? नहीं, मैं थाने पहुंचा तो मालूम हुआ कि वो वहां नहीं आई। एक सिपाही ने मुझे बताया कि थाने के बाहर एक कार वाले ने शबनम को अपनी कार में बिठाकर आए। फिर तो वो शाहजहां ही होगा, वही उसे अपने साथ ले गया होगा। मैं चाची को शबनम के कातिल होने के बारे में फौरी नहीं बताना चाहता था। मैंने उनकी तायद करते हुए कहा, वो शाहजहां ही था जो शबनम को अपने साथ घर ले गया था। जब मैं एक दोस्त से शाहजहां के घर का पता मालूम करके वहां पहुंचा तो शबनम वहां नहीं थी। शबनम वहां नहीं थी? आई तो क्या शाहजहां वहां था? हाँ था तो उसने कुछ नहीं बताया शबनम के बारे में? वो कुछ बताने के काबिल नहीं रहा था। आई क्या मतलब? किसी ने गोली मारकर उसका कलेजा छलनी कर दिया था। कि क्या शाहजहां का कत्ल हो गया? किसने कत्ल किया उसे? मेरा ख्याल है कि शबनम ने कत्ल किया। क्योंकि नहीं नहीं, शबनम वो कत्ल नहीं कर सकती। वो तो ऐसी कमजोर दिल की है कि एक मुर्गी तक ज़िबा नहीं कर सकती। ये सही है, लेकिन जब कोई औरत अपनी इज्जत पर आंच आते देखती है तो वो सब कुछ कर सकती है। एक नहीं, 10 मर्दों को भी कत्ल कर सकती है। ये तो तुम ठीक कहते हो भैया, पर उसके पास पिस्तौल कहाँ से आया होगा? ये मैं नहीं जानता और ना ही जानकर कुछ करना है। परेशानी की बात यह है कि शबनम वहां से भागकर कहाँ गई और कहाँ छुपी हुई है। आप जानती हैं इस शहर में उसके कौन कौन रिश्तेदार हैं और कहाँ रहते हैं? उसके तमाम रिश्तेदार और अजीज हैदराबाद में हैं। यहाँ कोई नहीं है उसका। मैंने उसे हमेशा अपनी बेटी की तरह समझा, हर वक्त उसका ख्याल रखती हूँ। अब्बू मियाँ ने मुझे सख्ती से ताकीद की थी कि मैं हर लम्हे उसका ख्याल रखूं, इसलिए कि वो सारा दिन अकेली रहती है। तो फिर वो कहाँ गई होगी? कहीं उसने खुद को पुलिस के हवाले तो नहीं कर दिया होगा? तुमने आज का अखबार देखा? मुमकिन है अखबार में शाहजहां के कत्ल और शबनम की गिरफ्तारी की खबर हो। अखबार तो नहीं देखा मैंने, सीधा आपके पास चला आया। अच्छा बैठो, मैं अखबार लेकर आती हूँ। मैंने भी आज का अखबार नहीं देखा। चाची साथ वाले कमरे में गई और वहां से अखबार ले आई। मैंने खबरों वाला सफ़ा देखा। उसमें शाहजहां के कत्ल की खबर नहीं थी। मैंने कोई 2-3 बार अखबार उल्टा पलटा। कत्ल और डकैती की छोटी बड़ी खबरें छपी हुई थी। चाची ने भी अखबार का कोना कोना छान मारा, मगर उसमें शाहजहां के कत्ल या शबनम की गिरफ्तारी की कोई खबर ना थी। इसका मतलब यह था कि शबनम थाने भी नहीं गई थी। शाहजहां के कत्ल की खबर क्यों नहीं छपी? शायद पुलिस को कत्ल की इत्तला नहीं मिली होगी। अगर मिली होगी तो बहुत ताखिर से। तो फिर शबनम के बारे में खबर क्यों नहीं है? कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस उसके कत्ल को राज रखना चाहती हो? नहीं, शाहजहां को ऐसी शख्सियत नहीं है और न शबनम किसी वजीर की बेटी है। फिर ऐसे जराइम पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि कहीं शबनम किसी और मुसीबत में तो नहीं फंस गई। ऐसा तो नहीं कि उसे रास्ते में अगवा कर लिया गया हो? अगवा?
शबनम को किसने अगवा किया होगा? किसी बदमाश ने। शबनम जब शाहजहां के यहाँ से आ रही होगी, मुमकिन है उस पर किसी बदमाश की निगाह पड़ गई हो। सुनसान राहों में बेसहारा लड़कियों पर तो फौरी निगाह पड़ती है ना। हाँ, इसका इम्कान है। उसे खाइफ देखकर किसी आवारा गर्द ने सहारा देने की पेशकश की हो और बहला फुसला कर उसे कहीं ले गया हो। आय हाय, अगर ऐसा हुआ तो मैं अब्बू मियाँ को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहूंगी। चाची की आंखों में आंसू आ गए। इसमें आपको क्या कसूर है? गलती शबनम की है। ना वो घर से जाती, ना हम सब परेशानी में मुब्तला होते। अरे भैया, अब मैं क्या करूं? खुदा मालूम उसका क्या हशर हुआ होगा। अल्लाह पर भरोसा रखिए और दुआ कीजिए। मैं भी जाकर एक दो पुलिस स्टेशनों पर मालूम करके आता हूँ, शायद कुछ खबर मिल जाए। मुझे जैसे उसके बारे में कोई इत्तला मिलेगी मैं आपको आगाह कर दूंगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। ना भैया, अभी नहीं, चाय पी कर जाना। तुम कल से बाप बेटी के लिए फिक्रमंद हो रहे हो, तुम्हारे को खातिर तक ना कर सकी। मेरे शौहर होते तो वो तुम्हारा हाथ जरूर बटाते। जरा देर ठहरो, मैं भी चाय बनाकर लाती हूँ। चाय मैं किसी और वक्त आकर पी लूंगा, परेशानी में कोई चीज अच्छी नहीं लग रही। तुम चाय पी लोगे तो उसी बहाने मैं भी पी लूंगी। मैंने भी रात से कुछ नहीं खाया है। वो मेरे जवाब का इंतजार किए बगैर आंगन की तरफ चली गई। शायद बावर्ची खाना उस तरफ था। चाय की मुझे भी शिद्दत से तलब हो रही थी, इसलिए कि मैंने बहुत जल्दी में नाश्ता किया था। शबनम की खैरियत मालूम करने और उसे देखने की इतनी बेसब्री थी कि चाय नहीं पी थी। चाची जल्द ही 2 कप चाय बना कर ले आई। वो अब भी बड़ी उदास और मखमूम से नजर आ रही थी। मैंने जल्दी से चाय हलक से उतारी और उन्हें तसल्ली तशफ़ी देकर घर पहुंचा। मेरे पास जो रकम बची थी वो नाकाफी थी। मालूम नहीं आगे चलकर क्या हालात पेश आए। मालूमात हासिल करने के लिए रकम भी खर्च करना पड़ती है। थानों पर भी शायद कुछ रकम खर्च करना पड़े। अगर किसी पुलिस स्टेशन पर शबनम मिल जाती तो पैसा पानी की तरह बहाना पड़ता। मैंने वो पोटली निकाली जिसमें शाहजहां की रकम, बटवा और कागजात थे। उन कागजात में एक पतली सी नोटबुक भी शामिल थी जिसमें 4-5 सफ़हात थे। मैंने गैर इरादी तौर पर उस नोटबुक को उठाकर खोला तो उसमें अंग्रेजी और उर्दू में चंद नाम और पते लिखे हुए थे। एक सफ़े पर कुछ लोगों के सिर्फ नाम और टेलीफोन नंबर दर्ज थे। मैंने कुछ सोचकर नोटबुक जेब में रख ली। तकरीबन 1,000 की रकम भी ले ली। ये माल शाहजहां का था। माल मुफ्त का था, इसलिए कि 10,000 की रकम अब्बू मियाँ को भी देना चाहता था। इसलिए कि 10,000 की ये रकम शाहजहां का मालिक अब्बू मियाँ के केस पर खर्च करा था। फ़र्क सिर्फ इतना था कि ये रकम अब्बू मियाँ की ज़ात को फ़ायदा पहुँचाने के बजाय नुकसान पहुँचाने पर खर्च की जानी थी। मैं इस ख्याल से सीधा जिम्मी के यहाँ पहुँचा कि वो शाहजहां से वाकिफ़ है तो उसके मालिक से भी वाकिफ़ होगा। जिम्मी सोसाइटी, गुलशन इकबाल और लियाकताबाद के बदमाशों को जानता था और फिर उन पुलिस वालों से उसके ताल्लुकात भी थे जो उससे भत्ता वसूल करते थे। वो सो रहा था। उसके भाई ने बताया कि वो सुबह 6 बजे घर आकर सोया है। मेरे कहने पर उसे जगाया गया। उसने अपने भाई को चाय लाने के बहाने बाहर भेजा तो मैंने पूछा, कितनी रकम जीती? 3,000। आपके आने से पहले तो मैं हार रहा था। आपके आने के बाद मेरी किस्मत जाग उठी। मैं तुम्हें एक बार फिर जहमत देने के लिए आया हूँ। अरे एक नहीं, 1,000 बार दे, मैं हाजिर हूँ। हाँ तो क्या हुआ? आप उस लड़की को ढूंढने में कामयाब हो गए थे? मैंने उसे किसी कदर तफसील से सारा वाकया सुनाकर अपना मुद्दा बयान किया। इसी सिलसिले में मुझे तुम्हारे ताउन की जरूरत है। शाहजहां को कत्ल कर दिया गया और अब तक शायद पुलिस को खबर ना हो सकी, मगर मैं बता सकता हूँ कि उसे किसने कत्ल किया है। किसने? मुहिउद्दीन ने। मुहिउद्दीन? कौन है ये मुहिउद्दीन? शाहजहां का बॉस और बेचम कॉरपोरेशन का मालिक। मगर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि शाहजहां को मुहिउद्दीन ने कत्ल किया है? मैं आपको ये बताना भूल गया था कि जिस वक्त मैं शाहजहां को शराब की बोतल देकर बंगले में दाखिल हो रहा था तो मुहिउद्दीन की मर्सिडीज शाहजहां के बंगले में दाखिल हो रही थी। मैं नींद तारीकी की वजह से ये नहीं देख सका कि उस कार में कितने आदमी हैं, मगर मेरा कयास है कि वो अकेला ही होगा। लेकिन मुहिउद्दीन शाहजहां को क्यों कत्ल करने लगा? वो तो उसका खास आदमी था। शबनम की वजह से। क्या मतलब? जी हाँ, वो लड़की कुछ इतनी हसीन है कि हर शख्स उससे करीब होना चाहता है, उसे अपने दिल में कैद कर लेना चाहता है। उसे देखकर खुद मेरा भी यही जी चाहने लगा था। मुमकिन है शाहजहां को इसीलिए ठिकाने लगाया गया हो कि वो बददयानती का मुर्तकिब हो रहा था। कैसी बददयानती? मुहिउद्दीन ने शबनम को अपने घिनौने मकासद के लिए अगवा कराया था। शाहजहां ने सोचा होगा क्यों ना पहले मैं अपनी मेहनत वसूल कर लूं। मुहिउद्दीन बड़ा संग दिल है, वो अपनी मर्जी के खिलाफ कोई बात पसंद नहीं करता। उसे शाहजहां की यह हरकत अच्छी नहीं लगी होगी, इसलिए उसने उसे ठिकाने लगा दिया। ये रहता कहाँ पर है? डिफेंस में, पार्क के मेन गेट के सामने जो गुलाबी रंग की कोठी है ना, उसी में रहता है। शबनम की जरा सी गलती की उसे कितनी बड़ी सजा मिल रही है।
وہ ایک چھوٹے شیطان کے ہاتھوں سے نکل کر اب ایک بڑے شیطان کے ہاتھوں میں پہنچ گئی ہے۔ اب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا شبنم کو محی الدین کے ہاتھ سے چھڑانا چاہتے ہیں؟ ہاں، شبنم کو اس خبیث کے ہاتھوں سے چھڑوا لوں گا تو سمجھو میں نے کفارہ ادا کر دیا۔ جمی کا بھائی ایک ٹرے میں چائے اور پرتکلف ناشتہ لے کر اندر آیا تو جمی کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ جب اس کا بھائی ٹرے رکھ کر چلا گیا تو اس نے تپائی میری طرف کھسکاتے ہوئے کہا، محی الدین جیسے لوگوں سے ٹکر دینا آسان نہیں ہے، اس لیے کہ وہ نہ صرف دولت مند ہے بلکہ بارسوخ بھی ہے۔ دولت کی وجہ سے شرفا میں شمار کیے جاتے ہیں۔ اگر ہم اس کے ہاتھ لگ گئے نا تو وہ ہمیں زندہ دفن کر دے گا۔ کچھ بھی ہو دوست، میں شبنم کی رہائی کے لیے جا رہا ہوں، اسے ہر قیمت پر واپس لے کر آؤں گا۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا۔ تم؟ نہیں جمی، تم کس لیے اپنی جان خطرے میں ڈال رہے ہو؟ میری بات اور ہے۔ مجھے وہ منظر یاد آ رہا جب میں نے شبنم کو دیکھا تھا۔ وہ کسی چڑیا کی طرح ڈری ہوئی تھی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں التجا تھی، مگر اس لمحے مجھ پر ان التجاؤں کو کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ میں نے شبنم کو کسی اور انداز سے دیکھا تھا، لیکن جب صبح میں گھر واپس آ رہا تھا تب بے اختیار اس کا خیال آیا۔ پھر میری نظروں میں اس کا مغموم چہرہ ابھرا۔ تب مجھے پچھتاوا سا ہوا کہ میں نے شبنم کو اس بدماش کے ہاتھوں سے کیوں نہیں چھڑایا۔ زندگی میں ایک نیکی کا موقع آیا تھا، اسے بھی میں نے گنوا دیا۔ اب پھر سے موقع مل رہا ہے تو میں اس نیکی کو کیوں ضائع کروں؟ میں جمی کی باتوں سے بہت متاثر ہوا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس سے کیا کہوں۔ میں نے بادل ناخواستہ فیصلہ کیا کہ جمی کو بھی ساتھ لے چلوں۔ ایک سے دو بھلے، جمی ساتھ رہے گا تو اس کا سہارا رہے گا۔ جمی، ہمیں ہتھیار وغیرہ کی ضرورت پڑے گی، کیا تم اس کا کچھ بندوبست کر سکتے ہو؟ ہمیں ہتھیار کی نہیں، حوصلے کی ضرورت ہے۔ جس قسم کا ہتھیار کہیں گے اس کا بندوبست ہو جائے گا۔ آپ بھی تو جانتے ہیں کہ ہتھیار کہاں سے مل سکتے ہیں۔ میرے خیال میں 2 پستول کافی ہوں گے۔ ہاں، مگر دونوں پستول سائلنسر والے ہوں تو بہتر ہے۔ میں نے اور جمی نے ایک پلان بنایا۔ محی الدین کے ہاں رات کے وقت آپریشن کرنا تھا۔ پہلے تو ہم نے بازار جا کر باٹا کی دکان سے کینوس کے جوتے خریدے، پھر سوراب گوٹ پہنچ کر گلاب خان سے 2 پستول سائلنسر سمیت ایک روز کے لیے کرایہ پر لیے۔ ان دونوں پستولوں کو لوڈ کر لیا۔ شام سے پہلے ہم ڈیفینس پہنچ گئے۔ میں جیمی کو اپنے ساتھ مناف میاں کے ہاں لے گیا۔ آج وہاں جوئے کی محفل نہیں تھی، مناف میاں گھر پر تھے۔ جیمی وہاں نہیں ٹکا اور تھوڑی دیر بعد اپنے چند دوستوں سے ملنے چلا گیا۔ پھر رات 9 بجے آئے تو کسی اندرونی جذبے سے اس کا چہرہ دمک رہا تھا۔ میں اور مناف میاں کھانے پر اس کا انتظار کر رہے تھے۔ ہم نے اپنا آپریشن مناف میاں سے پوشیدہ رکھا۔ جیمی نے مناف میاں کے سامنے کوئی بات نہ کی۔ جب ہم کھانا کھا کر مناف میاں سے مل کر گھر جانے کے بہانے سے نکلے تو جمی نے چلتے چلتے راستے میں مجھ سے کہا، معلوم ہوتا ہے کہ حالات ہمارا ساتھ دیں گے۔ وہ کیسے؟ کوئی خاص خبر لائے ہو کیا؟ ہاں، اس کوٹھی میں محی الدین اپنے 2-3 ملازمین کے ساتھ رہتا ہے۔ اس کی 2 بیویاں ہیں، ایک لاہور میں ہے جو کسی ٹیکسٹائل کے جی ایم کی بیٹی ہے، دوسری بیوی حیدرآباد میں رہتی ہے۔ وہ چونکہ یہاں تنہا ہے اس لیے کچھ پراسرار سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ کیا یہ بات تمہارے دوستوں نے بتائی ہے؟ ہاں، اس کی سرگرمیاں کچھ ایسی ہیں کہ آج تک پولیس ہاتھ نہیں ڈال سکی۔ کیا شبنم اسی کے بنگلے پر ہے؟ میں نے اس کے بارے میں کسی سے نہیں پوچھا، اخفاء راز کا ڈر تھا۔ ویسے آپ کہیں تو میں اپنے چند دوستوں کو بھی ساتھ لے لوں؟ نہیں، ضرورت نہیں ہے اس کی، ہم دونوں ہی کافی ہوں گے۔ میں نے تیقن سے کہا۔ رات 11:15 بجے ہم محی الدین کی کوٹھی کے عقب میں تھے۔ امریکی طرز پر بنی ہوئی اس کوٹھی کے احاطے کی دیواریں 5 فٹ سے زیادہ اونچی نہیں تھی۔ احاطے میں کسی بھی سمت سے داخل ہوا جا سکتا تھا۔ جمی گرد و پیش کا جائزہ لے رہا تھا اور میں کوٹھی کا ذریعہ حصہ تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ البتہ اس کے وسیع اور عریض برآمدے میں ایک بلب روشن تھا۔ بالائی حصے کے 2-3 کمروں میں روشنی ہو رہی تھی۔ ایک کمرہ جو کونے پر تھا جہاں سے ڈرینیج اور پائپ لائنیں جا رہی تھیں، اس کمرے کی کھڑکی میں گرل تھی۔ وہ کسی قدر تیز روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ وہاں سے روشنی پردے سے چھن چھن کر باہر آ رہی تھی۔ کھڑکی کے پٹ کھلے ہوئے تھے۔ جمی نے مجھے وہاں رکنے کا اشارہ کیا اور بلی کی طرح دبے قدموں کوٹھی کے احاطے میں داخل ہو کر پورچ کی طرف بڑھا جہاں محی الدین کی مرسیڈیز کھڑی تھی۔ اس نے جیب سے چاقو نکال کر ایک ٹائر پنچر کر دیا۔ یہ منصوبے کا پہلا مرحلہ تھا جو کامیابی سے انجام پا گیا۔ جمی پلٹ کر میرے پاس آیا۔ اب یہ معلوم کرنا تھا کہ شبنم اس کوٹھی میں ہے یا نہیں۔ اگر وہ نہ ہوتی تو ہماری بھاگ دوڑ رائگاں جاتی۔ ہم قدم پھونک پھونک کر آگے بڑھے۔ میں دائیں جانب گیا جبکہ وہ بائیں جانب۔ میں ٹھیک اس جگہ پہنچ کر رکا تھا جہاں پائپ لائنیں اوپر تک چلی گئی تھیں۔ ان میں سے ایک پائپ کھڑکی کے قریب سے بھی گزرتا تھا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا اور ایک پائپ کے ذریعے اوپر چڑھتا ہوا کھڑکی کے پاس پہنچ گیا۔ ایک پیر مونڈیر پر رکھنے کے بعد میں نے کھڑکی کی چوکھٹ پکڑ لی۔ نہ جانے کیوں میرا دل کہہ رہا تھا کہ شبنم اسی کمرے میں قید ہے۔ اس کمرے میں گہرا سناٹا طاری تھا۔ کسی کی موجودگی کا احساس نہیں ہو رہا تھا۔
میں چند لمحوں تک کان لگائے رہا، کوئی آہٹ سنائی نہ دی۔ میں نے کھڑکی پر پڑے ہوئے پردے کا کونا پکڑ کر ذرا سا ہٹایا۔ وہ ایک آراستہ و پیراستہ خوابگاہ تھی۔ اس کے وسط میں کرسی پر کوئی غم و یاس کی تصویر بنا بیٹھا تھا۔ شبنم! میرے دل کے گوشے سے ایک صدا بلند ہوئی۔ اس کمرے کا دروازہ مقفل تھا۔ میں شبنم کو آواز دینے ہی والا تھا کہ کمرے کی دوسری جانب سے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ پھر باہر سے دروازہ کھولا گیا۔ میں نے پردہ برابر کر دیا۔ کمرے میں آنے والے نے شبنم سے پوچھا، کہو تو تمہارے لیے کھانا لے آؤں؟ مجھے کھانا نہیں، تھوڑا سا زہر لا کر دو، یا پھر تم نے شاہجہان کو جس طرح ختم کیا تھا مجھے بھی کر دو۔ میں نے اسے اس لیے ختم کر دیا کہ وہ نمک حرام نکلا۔ وہ تمہیں تباہ و برباد کرنا چاہتا تھا۔ تو تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ کیوں لے کر آئے ہو مجھے یہاں پر؟ میں تمہیں رانی بنانا چاہتا ہوں۔ تم رانی بن جاؤ گی اور دلوں پر حکمرانی کرو گی تو دولت کی بارش شروع ہو جائے گی۔ دل پر حکمرانی کرنے سے دولت کا کیا تعلق ہے؟ یہ تمہیں بعد میں معلوم ہوگا۔ تم پارس پتھر ہو، میں اس پتھر سے دنیا کی ساری دولت کھینچ لوں گا۔ تم تو شاہجہان سے بھی بڑے خبیث ہو۔ اس نے مجھے بتا دیا تھا کہ تم نے میرے حصول کے لیے کیا منصوبہ بنایا تھا۔ میرے باپ کو جیب کاٹنے کے الزام میں پھنسوا دیا تاکہ مجھے اغوا کر کے اپنے گھناؤنے مقاصد حاصل کر سکو۔ میں مر جاؤں گی مگر تمہارے اشاروں پر نہیں ناچوں گی۔ تم ایک ذہین اور حسین لڑکی ہو، پڑھی لکھی بھی ہو۔ جذباتی بننے کے بجائے عقل سے کام لو، اپنی قدر و قیمت کا اندازہ کرو۔ تمہارا باپ تمہاری شادی زیادہ سے زیادہ کسی کلرک یا بینک کے کسی معمولی سے افسر سے کر دے گا۔ وہ کیا دے سکتا ہے تمہیں؟ بھوک، افلاس، بیماریاں اور درجن بھر بچے۔ تم شادی کے 6-7 برس بعد ہی اپنا حسن، اپنی کشش کھو دو گی۔ بچوں کی وجہ سے پیٹ بھر کر کھانے کو نہیں ملے گا۔ میری راہ اختیار کرنے سے تم ایک مہارانی کی طرح زندگی گزارو گی۔ تمہارے پاس کوٹھی ہوگی، بنگلہ ہوگا، کاریں، جواہرات، دنیا کی اعلیٰ اور قیمتی ملبوسات۔ زندگی اتنی خوابناک ہوگی جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتی ہو۔ کبھی تم نے حلال کی کمائی کا لطف اٹھایا کیا؟ احمقانہ باتیں مت کرو۔ تم میرا کیا بگاڑ لوگے؟ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو تم 2-3 دن میں سن لو گی کہ تمہارا باپ حوالات سے فرار ہوتے ہوئے پولیس کی گولی کا نشانہ بن گیا ہے۔ پھر میں تمہارے چہرے پر تیزاب پھینک دوں گا تاکہ تم اپنا بدنما چہرہ لے کر کراچی کی گلیوں میں بھیک مانگتی پھرو۔ میں محی الدین ہوں، جس لڑکی کو چاہے بھکارن بنا دوں، جسے چاہے مہارانی۔ میرا فیصلہ کسی چٹان کی طرح اٹل ہوتا ہے۔ اس نے دہشتناک لہجے میں کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ اس نے دروازہ بڑی زور سے بند کیا تھا۔ اس کے قدموں کی چاپ گونجتی ہوئی محسوس ہوئی۔ پھر وہی سناٹا چھا گیا۔ اس سناٹے میں شبنم کی سسکیاں گونجنے لگی تو مجھے ایسا لگا جیسے میرے دل میں کرچیاں سے چبھ رہی ہوں۔ میں نے پردہ ایک طرف ہٹایا۔ شبنم دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے سسک رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے اس کو آواز دی، شبنم، شبنم۔ گریہ وزاری کی بنا پر وہ میری آواز نہ سن سکی۔ دوسری بار میں نے اسے تیز آواز میں پکارا تو وہ چونک اٹھی۔ شاید اس نے میری آواز پہچان لی تھی۔ اس نے گردن گھما کر جائزہ لیا تو اس کی نگاہ مجھ پر پڑی۔ وہ لپک کر میرے پاس آئی۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کے چہرے سے حزن و ملال کے بادل چھٹ گئے اور مسرت و انبساط کی ایک لہر نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ گرل پکڑے مجھے دیکھ رہی تھی۔ انداز میں والہانہ پن تھا۔ سکندر صاحب آپ؟ اس کی آواز خوشی سے کانپ رہی تھی۔ یہ میری اس سے دوسری ملاقات تھی۔ یہ ملاقات کچھ اس انداز میں ہوئی تھی کہ مجھے قسمت کی ستم ظریفی پر ہنسی آ رہی تھی۔ وہ گرل تھامے کھڑی تھی اور میں بلندی پر ٹنگا ہوا تھا۔ وہ جس والہانہ انداز سے دوڑ کر کھڑکی سے آن لگی تھی، اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ اس کے دل میں بھی میری محبت کی شمع روشن ہے۔ اس کے چہرے کی ضیا پاشی چغلی کھا رہی تھی کہ وہ میری آمد کے منتظر تھی۔ شبنم، تم نے بہت بے صبری سے کام لیا۔ اگر تم اس معاملے میں عجلت نہ کرتی تو ایسی مصیبت میں گرفتار نہ ہوتی۔ مجھے معاف کر دیں سکندر صاحب۔ تم تھانے میں جانے کے بجائے شاہجہان سے متاثر ہو کر باہر سے اس کے ساتھ چلی گئی۔ اس جلد بازی کی تمہیں کتنی بڑی سزا مل رہی ہے۔ شاہجہان کا کیا حشر ہوا معلوم ہے آپ کو؟ مجھے معلوم ہے۔ میں تمہاری تلاش میں وہاں پہنچا تو مجھے دیر ہو چکی تھی۔ محی الدین شاہجہان کو قتل کر کے تمہیں لے جا چکا تھا۔ تو آپ کو تو سب کچھ معلوم ہو چکا ہے؟ ہاں۔ آپ یہاں کس لیے آئے ہیں؟ آپ نہیں جانتے کہ یہ لوگ کتنے بڑے درندے ہیں؟ یہ مار ڈالیں گے آپ کو۔ آپ فوراً جا کر تھانے اطلاع دیں۔ میں پولیس کو بتانا چاہتی ہوں کہ محی الدین نے کس طرح شاہجہان کو قتل کیا ہے۔ ممکن ہے پولیس میری بات پر یقین نہ کرے اور ہماری مدد کو نہ آئے۔ اس پر بھروسہ کرنا حماقت ہوگی۔ محی الدین بہت بااثر ہے۔ اونچے لوگوں سے اس کے روابط ہیں۔ میں اس کے مقابلے میں گمنام اور چھوٹا سا ہی، مگر میں تمہیں یہاں سے نکال کر لے جاؤں گا۔ یہ لوگ کچھ دیر میں مجھے یہاں سے بہادرآباد لے جائیں گے۔ کیوں؟ ان کے خیال میں یہ جگہ غیر محفوظ ہے۔ میں اور میرا دوست جمی
तुम्हें इन दरिंदों से छुड़ाने के लिए आए हैं। मेरा दोस्त ही है जो शाहजहां के यहाँ शराब सप्लाई करता था। अगर हम दोनों बदकिस्मती से पकड़े गए तो तुम हमारी तरफ से अनजान बन जाना, इसलिए कि हम ये जाहिर करना चाहते हैं कि यहाँ डकैती की नीयत से आए हैं। अल्लाह ना करे कि आप पकड़े जाएं, वो तड़प कर बोली। अपनी हिफाजत के लिए पिस्तौल रख लो। मैंने जेब से पिस्तौल निकालकर उसकी तरफ बढ़ाया, मगर वो उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर गया। वो घबरा कर बोली, मुझे पिस्तौल की जरूरत नहीं, इसे चलाना भी नहीं आता, इसे आप अपने पास ही रखें। ठीक है। फिर मैं तेजी से फिसलता हुआ नीचे आया। पिस्तौल उठाकर मैंने इधर उधर देखा, कहीं को आ तो नहीं रहा। जब इत्मीनान हुआ तो खिड़की की तरफ देखा। वो मुझे मोहब्बत पाश नजरों से देखती हुई हाथ हिला रही थी। मैंने भी जवाबन हाथ हिला दिया। इसके बाद मैं तेजी से उस सिमत में बढ़ गया जिधर जिम्मी गया था। मुझे कोई खबर नहीं थी कि जिम्मी इस वक्त कहाँ होगा और क्या कर रहा होगा। मैं घूमकर बरामदे के पास पहुंचा तो जिम्मी वहां खड़ा दिखाई दिया। मुझे देखते उसने होठों पर उंगली रखकर खामोश रहने का इशारा किया, फिर अपने पीछे आने के लिए कहा। सामने कमरा था जिसमें रोशनी हो रही थी और दरवाजा जरा सा खुला हुआ था। जिम्मी दबे पांव कमरे के दरवाजे के पास पहुंचा, फिर अंदर झांकने लगा और जेब से पिस्तौल निकालकर मुझे इशारा करते हुए कमरे में दाखिल हो गया। मैं उसके पीछे कमरे में आया। वो एक वसी अरीज और खूबसूरत नशिस्तगाह थी। उसकी आराइश और ज़ेबाइश इस अंदाज में की गई थी कि हम दोनों चंद लम्हों के लिए उसके शहर में खो के रह गए। बड़ा ख्वाबनाक माहौल था, लेकिन कमरे के गहरे सन्नाटे ने मेरी छठी हिस्स को बेदार कर दिया। मुझे खतरे की बू आने लगी, जैसे कोई हमें देख रहा हो। हमारी हरकत सकनात पर उसकी नजरें जमी हुई हों। मैंने गिरदोपेश पर एक निगाह डाली, मगर मुझे कोई भी दिखाई ना दिया। मैंने जिमी को ऊपर चलने का इशारा किया। शबनम पहली मंजिल पर कैद थी। मोहिउद्दीन भी ऊपर था, उसके साथी भी वहीं हो सकते थे। हम मोहतात अंदाज में उस जीने की तरफ बढ़े जो दाएं जानिब था। हम जीने के पास पहुंचे ही थे कि एक करख्त आवाज सन्नाटे को चीरती हुई हमारी समाज से टकराई। कौन है? ठहरो। आवाज अकब से आई थी। मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई, पाँव जैसे मुंजमद हो गए। हमने पलट कर देखा। वो तीन थे और रिवॉल्वरों से मुसल्लह थे। उनके चेहरों से दरिंदगी झलक रही थी। उनमें से एक इस तरह चौंका जैसे हमें पहचानता हो। उसने ताकुमाना लहजे में कहा, अपने पिस्तौल फर्श पर फेंक दो। वो तीनों हमारी तरफ बढ़ रहे थे। हम भी उनकी जानिब बढ़े। जिसने हमें हुक्म दिया था वो जिम्मी से इस्तेज़ाइया लहजे में बोला, सुअर के बच्चे, ये तुम हो? जेब काटते काटते अब धाके भी डालने लगे। अगर मैं सुअर हूं तो तुम क्या हो? महासुअर। जिम्मी ने कहा तो यह सुनते उस दरिंदे का चेहरा मुतगय्यर हो गया। अगर तुम्हारे दिल में कोई हसरत है तो जरूर पूरी करो। मैं समझ गया कि जिम्मी उसे बातों में उलझा रहा है ताकि मौके से फायदा उठाया जा सके। मैंने लम्हाती वक्फे से फायदा उठाकर सूरत से फायर झोंक दिए। पहला निशाना खता गया। दूसरी गोली एक बदमाश के हाथ पर लगी तो उसका पिस्तौल छूटकर फर्श पर गिर गया। उसका हाथ जख्मी हो गया था। उसकी उंगलियों से खून की मोटी मोटी बूंदें टपकने लगी। उसका चेहरा तशन्नुस से बिगड़ गया। जिम्मी ने बिजली की सी तेजी के साथ अपने दुश्मन पर फायर किया तो गोली उसकी टांग में लगी। उसने भी जवाबन जिम्मी पर फायर किया, लेकिन जिम्मी की गोली उसकी टांग पर लग चुकी थी। उसने दिलखराश चीख मारते हुए जिम्मी पर फायर किया। गोली लगने से वो अपना तवाजुन बरकरार ना रख सका, इसलिए उसका निशाना खता गया। जिम्मी की जिंदगी थी कि वो बच गया। गोली उसके सर पर से गुजर गई। तीसरे बदमाश की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, किस पर फायर करे। वह हवास बाख्ता होकर इधर उधर देख रहा था कि मेरी चलाई हुई गोली उसके दाएं बाजू को छूती हुई गुजर गई। वो उछल पड़ा, मगर उसने रिवॉल्वर नहीं फेंका। सरासीमगी में उसने जिम्मी पर फायर झोंक दिया। मैंने उस पर दूसरा फायर किया तो गोली उसके रिवॉल्वर पर लगी। रिवॉल्वर उसके हाथ से छूटकर कालीन पर गिरा और वो खुद कलाबाजी खाकर सोफे पर गिरा। हम दोनों ने लपक कर रिवॉल्वर उठा लिए। जिम्मी उस दरिंदे से बोला, अब बताओ तुम्हारे सीने में कितनी गोलियां उतारी जाएं? वो क्या जवाब देता? दर्द की शिद्दत से बिलबिला रहा था। उसकी टांग से खून निकलकर उसकी क्रीम कलर की पतलून में जज्ब हो रहा था। दूसरे का हाथ जख्मी हुआ था। वो बाएं हाथ से दायां हाथ पकड़े हुआ था। उसके दोनों हाथ लहू लहान हो रहे थे। अलबत्ता तीसरा हमें खौफजदा अंदाज में देख रहा था और फरार की राहें ढूंढ रहा था। हम अपने आइंदा इक़दाम की मनसूबाबंदी कर रहे थे कि यके बाद दीगरे दो फायर हुए। मेरे और जिम्मी के सर पर से गोलियां सनसनाती हुई गुजरी और सामने वाली दीवार में बेबस हो गई। फिर एक गुर्राहट सुनाई दी, पिस्तौल फेंक दो, नहीं तो तुम्हारे सरों में सुराख हो जाएंगे। मैंने अंदाजा लगाया कि कोई जीने पर खड़ा है। हमारी फतह आर्जी साबित हुई थी। मेरे जहन से ये निकल गया था कि ऊपर मोहिउद्दीन मौजूद है। वो फायरिंग की आवाज़ सुनकर नीचे आ सकता है, और ऐसे ही हुआ। मैं जिमी को भी ना बता सका कि सबसे बड़ा शैतान तो ऊपर है। अलबत्ता उसे इशारे के नायत शबनम की मौजूदगी के बारे में बता दिया था। मैंने और जिमी ने अपने अपने पिस्तौल और वो रिवॉल्वर जो अपने कब्जे में किए थे उन्हें फेंकने में तामुल किया तो एक और फायर हुआ, जिससे करीबी मेज पर रखा गुलदान चकनाचूर हो गया।
اسی طرح تمہاری کھوپڑیوں میں بھی سوراخ ہو سکتے ہیں۔ ہم نے گھبرا کر ہتھیار پھینک دیے، پھر آواز کی طرف گھومے۔ زینے پر نیلے سوٹ والا ایک شخص کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں خوفناک قسم کا ریوالور تھا۔ میں نے پہچان لیا، وہ محی الدین تھا۔ محی الدین وجیح تھا، رنگت نکھری ہوئی، بلند قامت، صحت مند اور چاقو چابند۔ میرا خیال تھا کہ اتنے دلکش صرف فلمی ہیرو ہی ہوتے ہیں۔ وہ ہماری طرف سے ہوشیار تھا، اس کی انگلی ٹریگر پر جمی ہوئی تھی، جیسے ہمارے حرکت کرتی وہ فائر کر دے گا۔ اس نے سینے طے کر کے نیچے آتے ہوئے اپنے اس گرگے کو حکم دیا جو زخمی نہیں تھا، ٹونی، پولیس کو فون کرو اور کہو کہ یہاں 2 مسلح ڈاکو گھس آئے ہیں اور انہوں نے ہمارے 3 آدمیوں کو زخمی کر دیا ہے۔ مگر نہیں، پہلے شیدے کو فون کرو، وہ گلشن والے ٹھکانے پر ہوگا۔ اس سے کہو کہ بلبل کو بہادر آباد والے مکان میں لے جائے۔ میں نے اندازہ لگایا کہ بلبل سے اس کی مراد شبنم ہے۔ جب محی الدین اپنے گرگے سے مخاطب تھا تو اس وقت میں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں جمی کو اشارہ کیا کہ وہ کسی نہ کسی طرح وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرے۔ جمی نے انکار کر دیا، وہ مجھے اس مصیبت میں گرفتار کر کے بھاگنا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے اسے سمجھایا کہ وہ ایسی حماقت نہ کرے۔ جمی کو فرار ہونے کا موقع دینے کے لیے میرے ذہن میں ایک تدبیر آ گئی۔ جیسے ہی وہ بدماش ہمارے قریب آ کر ہتھیار اٹھانے جھکا، میں اس پر ٹوٹ پڑا۔ وہ اس غیر متوقع حملے کے لیے تیار نہ تھا، نتیجتاً قالین پر لڑک گیا۔ میں اس سے گتھم گتھا ہو گیا۔ محی الدین غصے سے دھاڑا، چھوڑ دو اسے ورنہ گولی مار دوں گا۔ یہ خالی خلی دھمکی تھی، اس کا گولی چلانا آسان نہ تھا۔ جمی نے اس موقع سے پورا فائدہ اٹھایا۔ اس نے دروازے کی طرف چھلانگ لگا دی۔ اسے فرار ہوتے دیکھ کر وہ چیختا رہ گیا۔ میں یہ نہیں دیکھ سکا تھا کہ جمی کس طرح سے باہر کے دروازے کی طرف لپکا تھا۔ دوسرے لمحے ایک گولی چلی، فضا میں ایک دھماکہ ہوا۔ گولی جمی کے بجا دروازے پر لگی اور دروازے کا وہ حصہ ادھڑ گیا۔ چند لمحوں کے بعد محی الدین ہم دونوں کے سروں پر آن کھڑا ہوا۔ میں نے اس بدماش پر جلدی قابو پا لیا تھا۔ محی الدین نے ریوالور کی نال میری پیشانی پر رکھ کر سخت لہجے میں کہا، سیدھی طرح سے کھڑے ہو جاؤ، نہیں تو تمہارا بھیجا سلامت نہیں رہے گا۔ میں اس بدماش سے الگ ہو گیا۔ چلو دیوار کی طرف منہ کرو۔ میں دیوار کی طرف منہ کیے کھڑا رہا اور محی الدین مجھے کور کیے رہا۔ اس کے اشارے پر قالین صاف کیا گیا اور وہاں سے ریوالور اٹھا لیے گئے۔ اس کے گرگوں میں سے ایک نے شیدے کو فون کر کے بلا لیا اور پھر قریبی تھانے کو فون کیا گیا۔ محی الدین کی ہدایت کے مطابق انہیں یہ بیان دینا تھا کہ ایک مسلح ڈاکو نے آ کر بنگلے پر ادھم مچایا مگر اس پر قابو پا لیا گیا۔ اس ڈاکو یعنی مجھے قابو کرنے میں 2 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ دونوں افراد نہتے تھے۔ اگر اس نے ہمارے ریوالوروں کو تذکرہ کیا تو؟ فکر نہ کرو، تھانے کا تمام عملہ میری عزت کرتا ہے، میں اکثر ان کی فرمائشیں پوری کرتا رہتا ہوں۔ آج میں ان سے یہ فرمائش کروں گا کہ اس ڈاکو اور اس کے ساتھی کو گرفتار کر کے دونوں کی ایسی خاطر مدارات کی جائے کہ ساری زندگی یاد رکھیں۔ میرے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ مجھے معلوم تھا کہ پولیس کس قدر بے رحمانہ انداز سے مجرموں پر تشدد کرتی ہے۔ جب وہ ابو میاں جیسے شخص پر ترس نہیں کھا سکتی تو مجھ پر کیا کھائے گی؟ پھر وہ جمی کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے میری کھال ادھڑ دیں گے۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ جان دے دوں گا مگر جمی کے بارے میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ ڈر اس بات کا تھا کہ محی الدین کا ایک ساتھی جمی سے واقف تھا، شاید وہ جمی کا ٹھکانہ بھی جانتا ہو۔ میں انہی سوچوں میں گم تھا کہ محی الدین کی آواز میرے کانوں میں گونجی، ٹونی، اسٹور روم سے رسی لا کر اس کے ہاتھ پیر باندھ دو۔ تھوڑی دیر بعد میرے ہاتھ پیر باندھ دیے گئے۔ شیدہ بھی آ گیا، وہ بھی چہرے مہرے سے اچھا آدمی نہیں لگتا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور مونچھیں بڑی بڑی۔ اس نے اپنے دائیں کلے میں پان دبا رکھا تھا، جسم پر ڈھیلے ڈھالے کپڑے تھے اور گلے میں رنگین رومال جھول رہا تھا۔ اس نے کمرے میں داخل ہوتے ہی سگریٹ کا ایک طویل کش کھینچا اور محی الدین کی طرف دیکھ کر بولا، وہ سنہری چڑیا کہاں ہے صاحب؟ اوپر کمرے میں، اسے بہادر آباد والے ٹھکانے پر شفٹ کر دو، مگر ہوشیاری سے، کوئی ہنگامہ نہ ہونے پائے۔ بے فکر رہو صاحب، ہم لوگوں کو ایسا کام کرنے کا بہت تجربہ ہے، ہم اس کو ایسا پیک کرے گا کہ وہ سانس لینا بھی بھول جائے گا۔ ٹھیک ہے، اب چلے جاؤ تاکہ میں پولیس کو بلا سکوں۔ اس خبیث کا معاملہ نپٹا کر ان لوگوں کو اسپتال بھیجنا ہے۔ میرے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے، اس لیے یہ نہ معلوم ہو سکا کہ شیدہ شبنم کو وہاں سے کب اور کیسے لے گیا۔ میں تو بس اتنا ہی جانتا تھا کہ میرے لیے اب فرار کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اچھا ہوا کہ جمی فرار ہو گیا۔ میں پہلی بار پولیس کے ہتھے چڑھ رہا تھا، میرا کیا ہوشر ہونے والا تھا یہ میں ہی جانتا تھا۔ کوئی 15-20 منٹ بعد پولیس آ گئی، تقریباً پورا تھانہ ہی چلا آیا۔ سب انسپکٹر اور SHO بھی تھے۔ انہوں نے محی الدین سے خوب گرم جوشی سے ہاتھ ملایا۔ پھر ان کے درمیان جس طرح گفتگو ہوئی اس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ ان لوگوں کے آپس کے تعلقات نہایت گہرے ہیں۔ محی الدین اور اس کے زخمی گرگوں نے اس واقعے کو بہت سنگین بنا کر پیش کیا۔ میں اس دوران خاموشی رہا۔ میری بدقسمتی کہ شبنم وہاں نہیں تھی، وہ ہوتی تو میں پولیس کو محی الدین کا اصل چہرہ دکھا دیتا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ شبنم کو بہادر آباد میں کس جگہ شفٹ کیا گیا ہے، ورنہ پولیس کو آگاہ کر دیتا۔ پولیس نے بیانات قلم بند کر کے دونوں پستول قبضے میں لے لیے۔
مجھ سے بیان لینے کی کوئی ضرورت ہی محسوس نہیں کی گئی۔ محی الدین کے ہاں سے نکلتے ہوئے سب انسپکٹر نے کہا، تھانے پہنچ کر اس واقعے کی خبر دیتا ہوں تاکہ کل کے اخبارات میں ڈکیتی کی خبر موجود ہو۔ خبر آپ کی مرضی کے مطابق ہوگی، ایسا جو بولا، پرسوں اس کی تصویر بھی چھپ جائے گی۔